إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض كذلك يضرب الله الأمثال. گزشتہ جمعے ہم نے جانا کہ اجتماعی اور معاشرتی زندگی گزارنا انسان کی خواہش بھی ہے، اس کی ضرورت و مجبوری بھی ہے، اور یہ کہ اس کے فوائد بھی ہیں، اس کے نقصانات بھی ہیں. لہذا ضروری ٹھہرتا ہے کہ یہ جانا جائے کہ معاشرتی زندگی کس طرح گزاری جائے، اس کے اصول و ضوابط کیا ہیں، اس کے طریقے اور سلیقے کیا ہیں. سب سے پہلے ہر انسان کو اچھی طرح یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ زندگی گزارنا انسان کی زندگی کے بڑے بڑے کاموں میں سے سب سے بڑا کام ہے. جیسا کہ مولانا ابوالکلام آزاد رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ لوگ اس کوشش میں رہتے ہیں کہ زندگی میں بڑے بڑے کام کیا جائیں، مگر وہ یہ نہیں جانتے کہ خود زندگی ایک بہت بڑا کام ہے. تو یقیناً زندگی گزارنا ایک بہت بڑا کام ہے. زندگی ویسے تو گزر ہی جاتی ہے، اچھی ہو یا بری، خوشگوار ہو یا نہ خوشگوار، اور جو چیز عارضی اور فانی ہو، ختم ہونے والی ہو، وہ ہزاروں سال پر محیط ہو تو بھی ختم ہونے کے بعد ایسے ہی لگتا ہے جیسے دو ایک پل کی بات تھی، وہ گزر گئے. جیسے کہ منکرین حق سے اہل جہنم سے قیامت کے دن جب پوچھا جائے گا کم لبثتم فی الارض عدد سنین، بتاؤ زمین میں تم کتنے سال رہے، قالوا لبثنا یوما او بعد یوم فاسأل العادین، تو وہ کہیں گے یہی کچھ ایک دن یا دن کا کچھ حصہ، اتنا ہی ہم دنیا میں رہے ہیں، شمار کرنے والوں کو، شمار کرنے والوں سے، گنتی کرنے والوں سے پوچھ لیجئے کہ ہم کتنا عرصہ رہے ہیں. قال ان لبثتم الا قلیلا لو انکم کنتم تعلمون، فرمائے تم، اللہ فرمائیں گے کہ تم بہت تھوڑا سا ہی رہے ہو نا، کاش تم یہ پہلے جانتے ہوتے، تمہیں پہلے یہ معلوم ہوتا کہ زندگی میں تمہارا ٹھہرنا بہت تھوڑا ہے. اسی طرح دیگر آیات میں بھی ہے کہ دنیا میں گزرے ہوئے ایام اور گزرا وقت انہیں بہت ہی تھوڑا اور بہت ہی کم معلوم ہوگا. تو جو چیز عارضی ہے، فانی ہے، جسے بالآخر ختم ہونا ہی ہے، وہ ایسے ہی ہے کہ اب ختم ہوئی کہ اب ختم ہوئی. جیسا کہ شاعر کہتا ہے، جی کا جانا ٹھہر گیا ہے، صبح ہو گیا یا شام گیا. تو جس چیز کو جانا ہی جانا ہے
وہ سمجھے کہ چلی گئی ہے. تو زندگی یوں تو گزر ہی جاتی ہے نرم ہو یا گرم, مگر کامیاب زندگی گزارنا, پاکیزہ اور خوشگوار زندگی گزارنا جو کہ مطلوبی ہے اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اہل ایمان کے لیے جس کا وعدہ بھی کیا گیا ہے, اس کے لیے سعی و جہد کرنا اور ایسی زندگی گزارنا, یہ انسان کی زندگی کا اصل کام ہے. یاد رہے کہ اسلام کے نزدیک کامیاب, پاکیزہ اور خوشگوار زندگی کا معنی و مفہوم وہ نہیں ہے جو لوگوں کے ہاں معروف و مشہور ہے. آپ جانتے ہیں کہ دنیا والوں کے ہاں کامیاب زندگی کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کے پاس مال و دولت کی فراوانی ہو, بڑے بڑے عہدہ و مناصب ہوں, بڑی بڑی سفارشیں ہوں اور دیگر بہت سہولتیں اور آسائشیں ہوں, تکلیفوں, مصیبتوں اور پریشانیوں سے وہ لوگ محفوظ ہوں. ان چیزوں کو کامیاب زندگی سمجھا جاتا ہے, مگر اسلام کے نزدیک کامیاب اور خوشگوار زندگی ایک معنوی چیز ہے جس کا تعلق دل سے ہے. دل اگر نعمت ایمان سے معمور ہو اور عمل صالح کی توفیق حاصل ہو تو اسے سکون و اطمینان حاصل ہوتا ہے اور ایسے دل میں ایمان کی لذت محسوس ہونے لگتی ہے, اور پھر ایسا شخص ظاہری تمام تکلیفوں, پریشانیوں اور تنگیوں کے باوجود نہایت ہی پرسکون ہوتا ہے اور اپنی حالت پر بالکل مطمئن ہوتا ہے. چنانچہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو فرمایا ہے کہ من عمل صالحا منکم من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحیینہ حیاۃ طیبہ ولنجزینہم اجرہم بأحسن ما كانوا یعملون, جو شخص بھی عمل نیک عمل کرے گا خواہ وہ مرد ہو یا عورت, بشرطے کہ ہو وہ مومن, تو اسے ہم دنیا میں پاکیزہ زندگی بسر کرائیں گے اور آخرت میں ایسے لوگوں کو ان کے اجر ان کے نیک اعمال کے مطابق عطا فرمائیں گے, اسے بخشیں گے. تو اس حیات طیبہ, پاکیزہ اور کامیاب زندگی سے مراد صحابہ کرام سے منقول تفسیر کی روشنی میں رزق حلال اور قناعت ہے. اور جیسا کہ حدیث میں بھی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا قد افلح من اسلم, جو مسلمان ہو گیا وہ کامیاب ہو گیا. ورزق کفافا, جو اسلام لے آیا اور اسے اس کی ضرورت کے مطابق رزق عطا کیا گیا, یعنی نہ بہت زیادہ ہو نہ بہت کم ہو, جتنی ضرورت تھی بس اتنا ہی رزق دیا گیا ہو. وقنعہ اللہ بما آتاہ, اور اللہ تعالی نے جو کچھ اسے عطا کر رکھا ہے اس پر اسے قناعت بھی نصیب فرما دی ہو, تو وہ شخص کامیاب ہے. تو قناعت کتنی بڑی نعمت ہے, کتنی بڑی سعادت ہے, اور یہ کتنی بڑی دولت ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ لوگ جو بہت مالدار ہوتے ہیں, صاحب حیثیت ہوتے ہیں, مگر اس کے باوجود روتے رہتے ہیں. کاروبار مندہ ہے, آج کل حالات بڑے ٹائٹ ہیں, گزارا بڑی مشکل سے ہو رہا ہے, اس طرح کے الفاظ سے وہ اللہ کا شکوہ کرتے ہیں, اپنی غربت کا اظہار کرتے رہتے ہیں. جبکہ اس کے برعکس وہ لوگ جن کے پاس کوئی بینک بیلنس نہیں ہوتا, جن کی کوئی جمع پونجی نہیں ہوتی, بڑی مشکل سے ان کی ضروریات پوری ہوتی ہیں, آپ کبھی ان کی زبان سے شکوہ نہیں سنیں گے, بلکہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے نظر آئیں گے. کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انہیں دولت قناعت سے مالا مال کر رکھا ہوتا ہے. وہ اپنی حالت, اپنی قسمت اور اپنی تقدیر پر خوب خوب مطمئن ہوتے ہیں, اور حقیقت بھی یہی ہے کہ حقیقی غنا اور تمنگری
مال و متاع اور دولت و ثروت سے نہیں ہوتی بلکہ حقیقی تونگری اور امیر ہونا دل کے امیر ہونے سے ہوتا ہے. جیسا کہ حدیث میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے لیس الغنا عن کثرت العرض ولکن الغنا غنا النفس. مالدار ہونا کثرت مال و متاع سے نہیں ہے بلکہ مالدار اور تونگر وہ شخص ہے جس کا دل غنی ہو. تو حقیقی کامیاب زندگی اس دنیا میں یہی ہے کہ آدمی کو دولت ایمان نصیب ہو اور پھر عمل صالح کی توفیق حاصل ہو, وہ شخص تقدیر پر راضی ہو, نعمت قناعت اسے میسر ہو اور اللہ تعالیٰ کی تقسیم پر دل و جان سے مطمئن ہو, تو اس سے زیادہ مالدار اور اس سے زیادہ خوش نصیب دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا. جیسا کہ حدیث میں ہے, مشہور حدیث ہے, کئی بار آپ نے سن کی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من اصبح منکم آمنا فی السر, تم میں سے جو شخص اپنے گھر میں اپنی فیملی میں امن و امان سے ہو, معافا فی جسد, اس کے جسم تکلیفوں اور بیماریوں سے محفوظ ہو, عندہ قوت یومی, اس کے پاس اس ایک دن کا راشن موجود ہو, فکأنما حیزت لہ الدنیا, تو ایسے شخص کے لیے گویا کہ دنیا سمیٹ کر رکھی گئی ہے. اندازہ کریں ان تین چیزوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا قرار فرمایا بیان کیا. گویا کہ یہ تین چیزیں جنہیں ہم کوئی حیثیت نہیں دیتے, کوئی اہمیت نہیں دیتے, یہ دنیا کی تمام نعمتوں کا لب لباب خلاصہ اور نچوڑ ہے. ان کے علاوہ جو دوسری نعمتیں ہیں وہ لگژری اور سامان عیش و عشرت میں آتی ہیں. اگر آدمی کو ایمان, عمل صالح اور قناعت کے ساتھ یہ چیزیں میسر ہوں تو پھر وہ تکلیفوں اور محرومیوں کے باوجود وہ انسان پرسکون نظر آتا ہے, مطمئن نظر آتا ہے, بلکہ ایسا مطمئن نظر آتا ہے کہ دنیا اس کی حالت پر رشک کرتی ہے. جیسا کہ خلیفہ عبد الملک بن مروان بستر مرگ پر آخرت کے سوال و جواب کے لیے فکر مند, موت کی سختیوں سے دوچار اور گھبراہٹ کے انداز میں اس نے کہا کہ کھڑکیاں کھول دو تاکہ تازہ ہوا اندر آئے. جب کھڑکی کھولی گئی تو دور سے اسے ایک دھوبی نظر آیا جو تو کپڑے دھو رہا تھا, تو اسے دیکھ کر وہ رونے لگے اور ساتھی کہنے لگے یار اتنی کن تو غسل, اے کاش میں دھوبی ہوتا, یا لیتنی لم تلدنی امی, اے کاش میری ماں نے مجھے جنم نہ دیا ہوتا, یا لیتنی ما تولیت الخلافہ, اے کاش میں نے خلافت کا بار نہ اٹھایا ہوتا. تو جس آدمی کا دل اللہ کی تقدیر پر راضی ہوتا ہے, جسے قناعت نصیب ہوتی ہے, پھر اسے دنیا کی نہ محرومیاں اس پر اثر انداز ہوتی ہیں نہ کوئی تکلیفیں اس پر اثر انداز ہوتی ہیں. خلیفہ عبد الملک بن مروان کا یہ قول جب سید التابعین امام سعید بن المسیب رحمہ اللہ نے سنا تو فرمایا الحمدللہ الذی جعلہم یفرون الینا وقت الموت ولا نفر الیہم, اللہ کا شکر ہے کہ جس نے انہیں موت کے وقت ہماری طرف آتا ہوا بنا دیا کہ وہ ہماری طرف لپکتے ہیں, ہماری جیسے بننا چاہتے ہیں, ولا نفر الیہم, اور ہمیں ان کی طرف نہیں جانا پڑا. تو نعمت ایمان کے ساتھ قناعت ہی ایک ایسی نعمت ہے جو انسان کو خوشگوار, پاکیزہ اور کامیاب زندگی کی راہ پر گامزن کرتی ہے. ورنہ آپ جانتے ہیں کہ انسان دنیا کے حصول کے لیے دن رات بے چین اور مارا مارا پھرتا ہے,
उसकी नालें टपकती हैं, न दिन को आराम है न रात को चैन है, जिस्म को राहत नसीब नहीं, बच्चों का प्यार और मोहब्बत नसीब नहीं, उसे सिर्फ काम की फिक्र है कि काम काम और सिर्फ काम। ऐसे दुनियादार लोग जो दुनिया की हवस के लिए हलकान हो रहे हैं, उस कैफियत से कभी आशना नहीं होते जिसके बारे में बाद सलफ सालेहीन रहमतुल्लाह ये कहते हुए नजर आते हैं कि इन्नहु लतमुर्रु बी औकातुन अकूलु फीहा इन काना अहलुल जन्नत फी मिस्ल हाज़ा इन्नहुम लफी ऐशिन तय्यिब, कि मुझ पर कभी ऐसा वक्त भी आता है, मैं सोचता हूँ कि अगर जन्नत वाले उनकी ऐसी ही कैफियत होती है जन्नत में, तो वो यकीनन ऐश व इशरत में है। और कुछ सलफ सालेहीन यूं फरमाते हैं कि लव यअलमुल मुलूक व अबनाउल मुलूक मा नहनु फीही मिन अस्सआदा ला जालदूना अलैहा बिस्सुयूफ, कि अगर बादशाहों को और उनकी औलादों को मालूम हो जाए कि हम किस सआदत और खुशबख्ती में हैं, हम कितने सुकून और इत्मीनान में हैं, तो वो हमसे वो सुकून और इत्मीनान छीनने के लिए तलवारों के जरिए छीनना चाहें। तो पाकीज़ा खुशगवार और कामयाबी ज़िंदगी मालो दौलत और ओहदा मनसब का नाम नहीं है, वो दिल की कैफियत का नाम है। जैसे कि इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह के जिन्हें बहुत सी तकलीफ़ों मशक्क़तों और मुसीबतों का सामना करना पड़ा, फरमाते हैं मा यसनउ अदाई बी, मेरे दुश्मन मेरा क्या कर लेंगे, अना जन्नती व बुस्तानी फी सदरी, मेरी जन्नत और मेरे बागात मेरे सीने में हैं, अन्ना रुह तो फाही माया ला तो फारिकुनी, मैं जहाँ भी जाऊँ वो मेरे साथ साथ होते हैं, मुझसे जुदा नहीं होते। इन हब्सी खलवा, मुझे अगर कैद करते हैं तो मेरे लिए तन्हाई है, व कत्ली शहादा, मुझे कत्ल करते हैं तो ये मेरे लिए शहादत है, व इखराजी मिन बलदी सियाह, और अगर मुझे मुल्क बदर करते हैं तो मेरे लिए सियाहत है। तो ये कामयाब जिंदगी ये दिल की कैफियत का नाम है। कामयाबी जिंदगी जीना इंसान का मतलूब है, उसका मकसूद है, मगर इसके कुछ तकाजे हैं जिन्हें इख्तियार करना लाजिम है, वरना इंसान को मतलूबा नताइज बरामद नहीं होते। इसके अलावा जो आम माशरती ज़िंदगी है वो जीने के लिए भी कुछ उसूल कवायद हैं, कुछ ज़वाबित हैं, उनका इख्तियार करना भी ज़रूरी है। हमें इस्लाम ने वो कवायद व ज़वाबित सिखलाए हैं, अगर वो कवायद व ज़वाबित ना हों, उनकी पाबंदी ना की जाए, तो उसकी बहुत सी कबाहतें पैदा होती हैं, बहुत से नुकसान होते हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं, फितना और फसाद पैदा होता है। इसलिए माशरती ज़िंदगी के लिए इस्लाम ने जो उसूल मुकर्रर फरमाए हैं उनका इख्तियार करना लाजिम है। माशरती ज़िंदगी जीने के लिए गुज़श्ता जुमे एक कायदा और ज़ाब्ता और सुनहरी उसूल ज़िक्र किया था कि लोगों की खैरख्वाही करना, उनकी हमदर्दी करना, और ये एक ऐसा कायदा है कि जहाँ पूरे माशरे को इससे फ़ायदा होता है, वहाँ इस्लाम ने इंसान के अच्छा होने का मेयार भी इसे मुकर्रर फरमा दिया है। जैसे कि फरमाया खैरुन्नास अनफ़अहुम लिन्नास, सबसे अच्छे इंसान वो हैं जो सबसे ज़्यादा लोगों के लिए फ़ायदेमंद हैं, उनको फ़ायदा पहुँचा सकते हैं। और फ़ायदा पहुँचाने की बहुत सी सूरतों में से एक सूरत जो कि बहुत मशहूर और मारूफ है, उसका जिक्र हुआ था, और वह है सदका करना। और सदका करने की फजीलत और दुनिया और आखिरत में इसके फवायद कुरान हदीस में बहुत बयान हुए हैं। उनमें से एक फजीलत हदीस में ये आती है कि इन सदका लतुतफ़ अन अहलिहा हर्रल क़ुबूर, कि सदका करने से सदका करने वालों की कब्र से गर्मी, तपश और आग को बुझा दिया जाता है। और एक हदीस में है कुल्लु मरिन फी सदक़े फी ग़िल्ल सदक़ती ही
حتی یقضی بین الناس، قیامت کے دن ہر آدمی اپنے صدقے کے سائے میں ہوگا حتیٰ کہ لوگوں کے درمیان فیصلے مکمل اور پورے ہو جائیں۔ تو صدقہ کرنا لوگوں کو فائدہ پہنچانے کی بہت سی صورتوں میں سے ایک صورت ہے، لیکن لوگوں کو فائدہ پہنچانے کی صورتوں میں سے ایک آسان صورت، ایک آسان شکل جو بہت ہی آسان ہے لیکن شاید اکثر لوگوں کے نزدیک وہ بہت ہی مشکل ہے، اور مشکل ہے مزاج کی مجبوری کی وجہ سے، فطرت کی مجبوری کی وجہ سے، اور وہ یہ ہے کہ لوگوں کو اپنے شر سے محفوظ رکھنا۔ اب یہ کتنا آسان ہے، اس کے لیے کچھ کرنا نہیں پڑتا بلکہ نہ کرنا ہے، مگر یہ نہ کرنا بھی انسان پر دشوار ہوتا ہے، اس لیے کہ اس کی فطرت ایسی ہے۔ جیسا کہ حدیث میں ہے، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عرض کرتے ہیں، قلت فرماتے ہیں یا رسول اللہ ای العمل افضل، کہ سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ قال ایمان باللہ و جہاد فی سبیلہ، فرمایا اللہ پر ایمان اور اس کی راہ میں جہاد۔ قلت یا رسول اللہ فای الرقاب افضل، کون سی گردن آزاد کرنا، کس شخص کو آزاد کرنا زیادہ افضل ہے؟ قال انفسها عند اهلها واغلاها ثمنا، جو ان لوگوں کے پاس کہ جن کا وہ غلام ہے ان کے پاس سب سے زیادہ، سب سے بہترین ہو اور قیمت میں سب سے مہنگا ہو۔ قال فإن لم أجد، عرض کیا کہ اگر میں اس کی استطاعت نہ رکھوں تو؟ قال تعین صانعا، کہ کوئی آدمی جو چیز بنا رہا ہے اس کی مدد کر دو۔ او تدع لأخرق، یا کوئی آدمی اناڑی ہے کوئی کام کرنا چاہ رہا ہے اس کی مدد کر دو۔ قال فإن لم أستطع، کہا اگر میں یہ بھی نہ کر سکوں۔ قال کف اذکان الناس، فرمایا تو اپنی لوگوں سے اپنے شر کو روک لو، لوگوں کو تکلیف نہ پہنچاؤ۔ فإنها صدقة تصدق بها عن نفسك، یہ تمہاری طرف سے صدقہ ہوگا جو تم اپنی نفس، اپنی جان کی طرف سے صدقہ کرو گے، یعنی کسی کو تکلیف نہ پہنچانا، اسے بھی اسلام نے صدقہ قرار دیا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا ہم پر کتنا بڑا فضل ہے کہ کچھ بھی نہیں کر رہے اور نہ کرنا بھی صدقہ قرار دے دیا۔ صرف نیت ہی بدلنی ہے کہ میں نے فلاں شخص کو تکلیف نہیں پہنچانی، بس اس نیت سے صدقہ ہو گیا۔ کیونکہ ویسے بھی کوئی عقل مند اور شریف النفس انسان کسی کو نقصان اور اذیت پہنچانا پسند نہیں کرتا۔ ہاں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا مزاج اور جن کی سرشتی ہی ایسی ہوتی ہے کہ جب تک کسی کو تنگ نہ کر لیں، کسی کو اذیت نہ پہنچا لیں، انہیں سکون نہیں ملتا، انہیں نیند نہیں آتی جب تک کسی کو طنز نہ کر لیں، جب تک کسی کو طنز تنگ نہ کر لیں انہیں آرام نہیں آتا، اطمینان نہیں ہوتا۔ ایسے لوگ چاہے کسی بھی ماحول میں رہیں، کیسی بھی ان کی تربیت کی جائے، وہ کوئی سا بھی بھیس دھار لیں، کوئی سی بھی شکل اور حلیہ اختیار کر لیں، مگر ان کی فطرت میں دوسروں کو اذیت پہنچانا ہوتا ہے۔ جیسا کہ ایک قصہ مشہور ہے، بہت سی مستند کتابوں میں موجود ہے، کہ ایک بدو نے ایک بھیڑیے کا بچہ دیکھا کہ جو پیدا ہوتے ہی اس کی ماں مر گئی تھی۔ اس بدو کے پاس ایک بکری بھی تھی، اس نے وہ بچہ لیا اور بکری کے ساتھ بٹھا دیا، وہ بکری کا دودھ پیتا تھا، بکری کا دودھ پی پی کر وہ بڑا ہوگا۔ جب بکری کا بچہ بڑا ہو گیا تو اس نے ایک دن اسی بکری کو چیر پھاڑ کر کھا گیا۔ وہ بدو بہت حیران ہوا کہ یہ بچہ جس نے اپنی ماں کو دیکھا تک نہیں، بلکہ یہ بکری ہی اس کی ماں تھی، اسی کا دودھ پیتا تھا، پھر یہ اسے کیسے معلوم ہوا کہ اس کا باپ بھیڑیا ہے؟ تو نتیجہ اس نے یہ نکالا کہ یہ انسان کی، یہ ہر مخلوق کی فطرت میں ہے کہ اس کی اصلیت کیا ہے، وہ اپنی اصلیت کے مطابق چلتا ہے، چاہے جیسی بھی اس کی پرورش ہو، جیسا بھی اسے ماحول ملے۔ بالآخر اس نے کچھ شعر کہے، اس کا ایک شعر یہ ہے کہ اذا کان اتباع اتباع سوء فلا ادب یفید ولا ادیب، کہ جب انسان کی فطرت ہی بری ہو تو پھر نہ کوئی ادب کام آتا ہے نہ کوئی ادیب کام آتا ہے۔ اس کا مطلب یقیناً یہ نہیں کہ انسان اپنی طبیعت، اپنی مزاج اور اپنی فطرت پر قابو نہیں پا سکتا،
یقیناً انسان اپنی بری فطرت پر قابو پا سکتا ہے، مگر یہ بات بھی حق اور سچ ہے اور حقیقت ہے کہ اس کے لیے پھر انسان کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ ایسے ہی ہے جیسے پاؤں کے پانی کے بہاؤں کے خلاف انسان تیرنا چاہتا ہو، جو انسان پاؤں کے پانی کے بہاؤ کے مطابق تیرتا ہے اس کے لیے آسان ہوتا ہے، مگر جو اس کے برعکس تیرتا ہے اسے بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ ایسے ہی اپنی فطرت اپنی سرشت پر قابو پانے کے لیے انسان کو بہت زیادہ محنت کرنی پڑتی ہے۔ کن کن چیزوں سے انسان کو تکلیف ہوتی ہے، قرآن و حدیث میں ایسی بہت سی باتوں کا ذکر کیا گیا ہے، وہ کیا ہیں، ان سے کیسے بچا جا سکتا ہے، انشاءاللہ اللہ نے توفیق دی تو ان کا ذکر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ میں سمعنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ۔